بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین السلام علیکم میرے پیارے معزز ناظرین آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا یوٹیوب چینل حکمت اور روحانیت کے راز آج میں آپ کے لیے بہت ہی خاص وظیفہ لے کر آیا ہوں جو ان خواتین کے لیے بہت ہی زیادہ اہمیت کا حامل ہے جن کے شوہر ان سے بات بات پر لڑائی جھگڑے کرتے ہوں ہر وقت ہی مار کٹائی گالیاں دیتے ہوں یہاں تک کہ خرچہ بھی نہ دیتے ہوں آپ ہر عمل ہر وظیفہ آزما کر تھک گئے ہوں میرا آپ کو مخلصانہ مشورہ ہے آپ چند دن چند ہفتے یہ عمل کر کے تو دیکھیں انشاءاللہ آپ کو مایوسی نہیں ہوگی اور اس عمل کے کرنے سے نہ صرف گھر میں لڑائی جھگڑے سکون اور راحت میں بدل جائیں گے بلکہ آپ کے لیے صحت رزق اور اللہ کی رحمت کے دروازے بھی کھل جائیں گے انشاءاللہ آپ کا شوہر آپ کی ہر بات مانے گا اور اگر آپ کی ساس سسر اور نندوں کے ساتھ بھی نہ بنتی ہو ان کے ساتھ بھی ہر وقت لڑائی جھگڑا ہی رہتا ہو تو انشاءاللہ اس عمل سے آپ کے لیے ان کے دل میں محبت و احترام کا جذبہ پیدا ہو جائے گا لیکن اس خاص عمل سے پہلے ایک بہت اہم بات ایسے حضرات کو بتانا چاہوں گا جو اپنی بیویوں کے ساتھ ظلم کرتے ہوں ان کو مارتے ہوں وہ یہ حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ضرور سنیں سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ میں ایک دفعہ سوئی ہوئی تھی تو اللہ کے حبیب بستر سے بہت آہستہ سے نیچے اترے اور پھر جوتا پہنے بغیر ننگے پاؤں چلے تاکہ آواز نہ ہو میں نے پوچھا اے اللہ کے رسول آپ نے ایسا کیوں کیا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا عائشہ تم سو رہی تھی تو میرا جی چاہا کہ تمہاری نیند میں خلل نہ آئے اور ویسے بھی ہمیں عورتوں کے ساتھ نرمی اور محبت سے ہی پیش آنا چاہیے ہمیں بھی چاہیے کہ اپنی بیوی کے ساتھ نرمی اور حسن سلوک سے پیش آئیں تاکہ سنت نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر عمل کر کے ہماری دنیا اور آخرت کی منزلیں آسان ہو جائیں اب ہم آتے ہیں اس خاص روحانی عمل کی طرف جو بہت ہی آسان اور آزمودہ ہے جس نے بھی کیا اللہ پاک نے اس کی مدد کی اور اس عمل کو ہر عورت بآسانی کر بھی سکتی ہے عمل یہ ہے کہ جب بھی آپ کھانا پکائیں یا گھر والوں کے لیے کچھ بنائیں تو کھانا بناتے ہوئے آپ نے اللہ کے دو بابرکت نام یا لطیف و یا ودود بہت زیادہ کثرت سے پڑھنے ہیں انشاءاللہ اللہ کے انعاموں کی برکت سے گھر میں سکون چین راحت کا سامان ہو جائے گا گھر میں لڑائی جھگڑے کی نحوست بے برکتی ختم ہو جائے گی یہاں تک کہ اس عمل سے سوکن کی ٹینشن ختم اور اگر آپ بہت زیادہ فائدہ چاہتے ہیں تو کھانا پکانے کے بعد اس پر آیت الکرسی کا دم دے دیں یعنی ایک دفعہ پوری آیت الکرسی پڑھ کر دم کر دیں جو کہتے ہیں اللہ کے نام میں تاثیر نہیں پھر اس کا کمال دیکھیں اور قدرت کا کرشمہ اپنی آنکھوں سے دیکھ لیں وہ پریشانیاں الجھنیں جو ختم ہونے کا نام ہی نہ لیتی ہوں وہ نفرتیں محبت میں بدل جائیں گی لیکن یقین اور اعتماد سے چند دن چند ہفتے کرے تو اس عمل کی سب کو اجازت ہے موزوں ناظرین سے درخواست ہے کہ اگر آپ نے ہمارا یوٹیوب چینل حکمت اور روحانیت کے راز کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب ضرور کر لیں اور ساتھ میں اس گھنٹی کے نشان کو بھی دبا دیں تاکہ ہر ہماری نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفکیشن آپ کو ملتا رہے ویڈیو اچھی لگے تو لائک اور شیئر بھی ضرور کریں تاکہ کسی دکھی بہن کی راحت کا ہم ذریعہ بن جائیں ملتے ہیں ایک نئے عمل کے ساتھ تب تک کے لیے میں اپنے محترم ناظرین سے اجازت چاہوں گا اللہ حافظ